ذہنی امراض کا سب سے بہترین علاج ہومیوپیتھی کے ذریعے ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں. اور اس کی وجہ؟ ہر پیشنٹ کی ایگزیکٹ کنڈیشن کے مطابق اس کو ٹھیک کرنے والی میڈیسن ہمارے میٹیریا میڈیکا میں موجود ہے. کیا ذہنی امراض کے علاج میں ہومیوپیتھی میں سکون اور نیند لانے والی دوائیں بھی استعمال ہوتی ہیں؟ جی بالکل نہیں. جو ذہنی پیشنٹ ہوتے ہیں ان کا نروس سسٹم آلریڈی ان کا ویک ہوتا ہے, تو یہ سکون آور دوائیں یا یہ خواب آور دوائیں یہ ساری نروس سسٹم کو مزید دباتی ہیں, ڈپریس کرتی ہیں.